ಇನ್ನು ನೀವು ಬಂಗಾರದ ಗಣಿ ಚಾನೆಲ್ಗೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಆಗದಿದ್ದರೆ ಈ ಕೂಡಲೇ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಬಟನ್ ಅನ್ನು ಕ್ಲಿಕ್ ಮಾಡಿ ಹಾಗೂ ದಿನನಿತ್ಯದ ಅಪ್ಡೇಟ್ಸ್ಗಳಿಗಾಗಿ ಬೆಲ್ ಐಕಾನ್ ಅನ್ನು ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡಿ ಕೂಡ್ಲಿಗೆ ಪಟ್ಟಣ ಸೇರಿ ತಾಲೂಕಿನಾದ್ಯಂತ ಜೂನ್ ಹದಿನೇಳರಂದು ಸಡಗರ ಸಂಭ್ರಮದಿಂದ ಬಕ್ರೀದ್ ಹಬ್ಬ ಆಚರಿಸಲಾಗಿದೆ ಇಸ್ಲಾಮಿಕ ಕ್ಯಾಲೆಂಡರ್ನ ಹನ್ನೆರಡನೇ ತಿಂಗಳು ಆದ ಧುಲ್ ಹಿಜದ್ ದುಲ್ ಹಿಜಾದ್ ಹತ್ತನೇ ದಿನದಂದು ಬಕ್ರೀದ್ ಆಚರಿಸಲಾಗಿದೆ ಬಕ್ರಾ ಈದ್ ಬಕ್ರೀದ್ ಈದ್ ಕುರ್ಬಾನ್ ಅಥವಾ ಕುರ್ಬಾನ್ ಬೈರಾಮಿ ಈದ್ ಉಲ್ ಅಧಾ ಎಂದೆಲ್ಲ ಕರೆಯುವ ಈ ಹಬ್ಬವನ್ನು ಜೂನ್ ಹದಿನೇಳರಂದು ತುಂಬಾ ಸಡಗರ ಸಂಭ್ರಮದಿಂದ ಆಚರಿಸಲಾಗಿದೆ ಬೆಳಗ್ಗೆಯಿಂದಲೇ ಪಟ್ಟಣದ ಹೊರವಲಯದ ಈದ್ಗಾ ಮೈದಾನಕ್ಕೆ ಸಾಮೂಹಿಕವಾಗಿ ತೆರಳಿದ ಮುಸ್ಲಿಂ ಬಾಂಧವರು ಮೌಲನಾ ಹಕೀಂ ಮೌಲನಾ ಹಾಗೂ ಅನ್ವರ್ ಮೌಲನಾ ಅವರ ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ ಪಟ್ಟಣದ ಎಲ್ಲಾ ಮುಸ್ಲಿಂ ಬಾಂಧವರು ಸಾಮೂಹಿಕ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದ್ದಾರೆ ವೃದ್ಧರಿಂದ ಹಿಡಿದು ಚಿಕ್ಕ ಮಕ್ಕಳು ಕೂಡ ಸಾಮೂಹಿಕ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾಗಿದ್ದರು ಧರ್ಮಗುರುಗಳು ಆದ ಹಕೀಂ ಮೌಲನಾ ಅವರು ಮಾತನಾಡಿ ಹಬ್ಬದ ಮಹತ್ವದ ಕುರಿತು ಸಂದೇಶ ಸಾರಿದ್ದಾರೆ ದಾನ ಧರ್ಮದ ಮಹತ್ವ ಕುರಿತು ಬೋಧನೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೊಂದಿಗೂ ಸಹೋದರರಂತೆ ಬಾಳುವಂತೆ ಅವರು ಕರೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಎರಡು ಪಂಗಡಗಳ ಬೃಹತ್ ಮಸೀದಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ಎರಡು ಪಂಗಡದವರು ಸಾಮೂಹಿಕ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದ ಬಳಿಕ ಸ್ನೇಹಿತರೊಂದಿಗೆ ವಿವಿಧ ಸಮಾಜದವರೊಂದಿಗೆ ಪರಸ್ಪರ ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡು ಹಬ್ಬದ ಶುಭಾಶಯ ವಿನಿಮಯ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಹಬ್ಬದ ಹಿನ್ನೆಲೆ ಮಸೀದಿ ಹಾಗೂ ಪ್ರಮುಖ ವೃತ್ತಗಳು ಹಾಗೂ ಪ್ರಮುಖ ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಕೂಡ್ಲಿಗೆ ಡಿವೈಎಸ್ಪಿ ಮಲ್ಲೇಶಪ್ಪ ವಿಮಲ್ಲಾಪುರ ನಿರ್ದೇಶನದಲ್ಲಿ ಸಿಪಿಐ ವಿನಾಯಕ ಅವರು ಹಾಗೂ ಪಿಎಸ್ಐ ಧನಂಜಯ್ ಅವರು ತಮ್ಮ ಪೊಲೀಸ್ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ಹಾಗೂ ಗೃಹ ರಕ್ಷಕ ದಳದವರೊಂದಿಗೆ ಬಿಗಿ ಬಂದೋಬಸ್ತ್ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಿದ್ರು اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الظالمين ألم نشرح لك صدره ورفعنا عنك بذرك الذي أنقص ظهرك ورفعنا لك ذِكَرًا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فن الصبر دوسری رکعت کو کھڑے ہونے کے بعد پھر امام صاحب کیا ہے سورہ فاتحہ پڑھیں گے زم سورا پڑھیں گے اور رکو میں جانے سے پہلے پھر چار تقبیریں ہوگی اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانا تک اٹھائیں ہاتھوں کو چھوڑ دیں پھر دوسری مرتبہ ہاتھ کانا تک اٹھائیں ہاتھوں کو چھوڑ دیں پھر تیسری مرتبہ ہاتھ کانا تک اٹھائیں ہاتھوں کو چھوڑ دیں, تک دیں. چوتھی تکبیر پر کیا ہے ہاتھ اٹھائے بغیر رکو میں جائیں سجود کریں رکو اور سجود کے موافق قاعدے کے موافق نماز کو پوری ادا کریں سب سے پہلے نیت کریں کہ میں عید الزہا کی دو رکعت واجب نماز میں چھے زائد تکبیروں کے ساتھ پرتا میں واسطے اللہ کے محمر کعب شریف کے تعب امام کے پیچھے کہہ کر ہاتھ کانوں کے لو تک اٹھائیں اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانوں تک اٹھائیں ہاتھوں کو جو ہے پہلی رکعت پر بان لیں رکعت باندھنے کے بعد امام صاحب بھی سنا پڑیں گے اور آپ بھی سنا پڑیں گے اس کے بعد پھر تین تقبریں ہوگی اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانوں کے لغ تک اٹھائیں ہاتھوں کو چھوڑ دیں پھر دوسری مرتبہ ہاتھ کانوں کے لغ تک اٹھائیں ہاتھوں کو چھوڑ دیں اور تیسری تقبیر پر اللہ اکبر کر کا ہاتھ کانوں تک اٹھائیں ہاتھوں کو باندھ لیں تیسری نمسکر ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا رحم الراحمين والحمد لله رب العالمين الاسلام جناب مولانا الله ان کی طبیعت ناساز ہے انہوں نے آپ حضرات سے دعا کی درخواست کی ہے دعا فرمائے اللہ تعالیٰ انہیں شفا عاضلہ صحت مندی تندرست کی عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کی صحت میں عمر میں برکت عطا فرمائے ان کے لئے جو دعائیں دوائیں دی جا رہی ہیں اللہ اس میں شفا نصیب فرمائے اسی طریقے سے بھی فضل اللہ صاحب جس وقت ہمارے درمیان موجود ہیں ان کی طبیعت بھی ناساز ہے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کا مرحلہ آسان فرمائے اللہ ان کی صحت الله أكبر، الله أكبر، الله الحمد لله. امتحان الدنيا. تمہارے چوال جلال کی قربانی دے دو مال و جل کی قربانی دے دو تمہارا مال تمہارا حسن و جمال تمہاری انا کل قیامت کے دن چونٹیوں کی شکل میں انسانوں کے پیروں تلے رنگ دیا جائے گا آج اس کی قربانی دی دی جائے صرف جانور کی قربانی دے کر نہ سمجھ لے کہ ہم نے بہت بڑا, بڑا کام کر دیا ہے اسلام جارون کی قربانی کے ساتھ اپنے ساری کی قربانی ہم اور آپ پیش کرتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکامات کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہوئے ہم اپنی زندگیوں کو گدارے وہ وغ... غلط صحت کی دعائیں کریں ہم نے سب سے پہلے غلطی نیک اولاد کی دعا نہیں کی اگر دعا بھی کر لی آج اولاد نافرمان ہے بد دعائیں کر رہے ہیں جس کا اثر ہم دیکھتے ہیں برادران اسلام امت کے نوجوانوں نوجوان بیٹو بیٹیو ماں باپ ہیں تو ان کی قدر کر لو ان کی بد دعا رب کائنات خبول کرے گا ان کی دعا بھی خبول کرے گا ان کی بد دعائیں تم کو لگ گئی تم بات نہیں سکتے بات نہیں سکتے تمہاری شان و شوقت ختم ہو جائے گی شان شوقت ختم ہو جائے گی امام حسن بخری رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں انہوں نے کہا کہ تم اپنی ماں کے ساتھ روزانہ رات میں اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا کرو اپنی امی کے ساتھ آج چار بچے ہیں یہی کہتا ہے فلاں کے پاس جائے گی فلاں کے پاس جائے گی فلاں کے پاس جائے گی شروع. کہ تیز ہو بالکل اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ چاقو لاؤ خوب تیز کر کے لاؤ تاکہ جانور کو ذبح کرتے ہوئے تکلیف نہ ہو ایک جانور کے سامنے دوسرا جانور ذبح نہ کریں آپ بکرا بندے ہوئے ہیں دوسرا بکرا اس کے سامنے زباں نہیں کرنا چاہیے اس کے بھی احساس ہوتے ہوتے اس احساس اسی طریقے سے گلازت گندگی کو آپ کسی دور مقام پر ڈالے جس سے لوگوں کو تکلیف نہ ہو ہم لوگوں کو تکلیف دینے والے نہیں اللہ کے نبی نے کہا طریق صدقت راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا صدقہ سد خاں کو آپ تین حصے کرنا کسی بھی روایت سے ثابت نہیں گوشت کے تین حصے کر کے تقسیم کرنا نہیں آپ جتنا غریبوں کو دے مجبوروں کو کیا ہوتا ہے میں قربانی کیا فلاں آدمی کو گوشت بھیج رہا ہوں وہ بھی قربانی کیا وہ مجھے بھیج رہے امپورٹ ایکسپورٹ ہو رہا ٹرانسپورٹنگ ہو رہی مجبور غریب مسکین محتاج بیوہ محروم ہیں آپ کے پاس آتے نہیں تو بالکل بالکل ایسا گوشت نہ چبا جا سکتا ہے نہ کھایا جا سکتا ہے گوشت مقصد نہیں ہے گوشت کھانا اصل مقصد نہیں ہے اللہ کا تقوی اصل مقصد ہے اسی طریقے سے مرحوم کی قربانی کے تعلق سے ایک بات آئی کیا مرحوم کی طرف سے قربانی دی جا سکتی ہے مرنے والے رشتدار دار باپ دادا بیوی شوہر بھائی بہن بیٹا جو بھی انتقال کر گئے کیا ان کی طرف سے قربانی دی جا سکتی ہے علم نے اس کے تین درجے بیان کی ہے۔ تین درجے بیان کی ہے۔ نمبر ایک مرنے والا وسیعت کیا ہوا ہو اپنا مال چھوڑا ہو اس مال میں سے وہ قربانی آج تو یہاں ہمارے پاس وسیعت کا سلسلہ مرنے سے پہلے اس پہلے پھلی غبن کا معاملہ ہے۔ اور مرنے کے بعد بھی صحیح تقسیم نہیں۔ صحیح تقسیم نہیں۔ دنیا برباد آخرت برباد آخرت بھی دنیا دو کی برباد وسیعت ہوا ہو اس کے میں سے دے ہوئے اللہ تبارک و تعالی سے ہدایت کی دعا مانگا ہدایت کی دعا مانگا شیخ اللہ ہیں پھر ایک سال کے بعد دیکھا وہی پولیس والا اتفاق وہی پر ڈیوٹی کر رہا ہے اس نے دیکھا اپنے بیٹے کے ساتھ عمرہ کے لیے اللہ میری اولاد کو برباد کر اللہ میری اولاد کو ہلاک کر تاجب ہوا میں اپنے ایک ساتھی کو بلایا حضرِ اسود کے پاس اس کو کھڑا کیا میں نے کہا یہ تو وہی آدمی ہے جو اٹھارہ بیس سال پہلے کابت اللہ میں آ کر اولاد کے لیے دعا کر رہا تھا کہا کہ ہاں میں وہی ہوں کہا کہ اب کیا ہو گیا ہے اب کیا ہو گیا ہے کہا میری اولاد نافرمانگ میری نافرمانی کر رہی ہے دین سے دور ہے چنانچہ شیخ عبدالبدر کہتے ہیں وہ آدمی وہ پولیس والا اسے دوسری طرف لے کر گیا لے جا کر کہا سب سے پہلے تو نے غلطی کی وہ غلطی یہ ہے کہ تو نے صرف اولاد مانگی نیک اولاد نہیں مانگی تو نے نیک اولاد نہیں مانگی اگر تُو نیک اولاد مانگ لیتا اللہ تبارک و تعالی آج تجھے یہ دیکھنا نصیب نہ کرتا میرے بھائی میرے بھائی جس طریقے سے جس طریقے سے تو نے اولاد کے لئے دعا کی تھی آج اس کی ہلاکت کے لئے اس کی بربادی کے لئے دعا کر رہا ہے میں تُس سے کہتا ہوں اے میرے بھائی تُو اس کے لئے ہدایت کی دعا کر اللہ سے اسلام کو دیکھ کے اللہ تبارک و تعالی کی کو پا اللہ تعالی کے حکم کو پا کر کس طریقے سے آپ رب کائنات کی و فرما برداری کرتے ہیں اللہ سبحانہ صبح نے اسی سال کی عمر میں گر جر گڑا کر مانگ کر رب کائنات سے انتظار کر کے دعا کر کے بیٹے کو مانگتے ہیں بڑاپے کے عمر کو پہنچے ہوئے ہیں اولاد نصیب نہیں ہے دعا کرتے ہیں ربی حبلی من الصالحین ربی حبلی من الصالحین اللہ مجھے نیک اولاد عطا فرما اللہ مجھے نیک اولاد عطا فرما رب کائنات نے کہا فَبَشَّرْنَاهُ بِعُلَامٍ حَلِيمٍ ہم نے تمہیں پردبار ایک چالاک بچے کی خوشخبری دی اسی بچے کو اللہ تعالیٰ نے کہا دودھ پیتا بچہ چہتا بیٹا لخت جگر کہا کہ ابراہیم اس چہیتے بیٹے کو اس لخت جگر کو جو تمہارا پیارا ہے تمہارا محبوب ہے مدتوں سے مانگنے کے بعد تمہیں دیا گیا تمہیں دیا گیا اس بچے کو جنگل میں بیبان کھلے چٹیل میدان میں چھوڑ کر آجا انسانیت نہیں ہے درخت نہیں ہے کھانا پانی نہیں ہے پہنچے دیکھ چھوڑ کر آگئے اللہ کی ادار آپ نے دعا کی حبی حبلی میں نسوا لگی برادران اسلام شیخ عبدالبدر شیخ عبدالعبدالعزاق البدر حفیظہ اللہ مسجد نبوی بچکیاں بند ہو گئی زارو قطار رو رہا ہے میں نے اس کے قریب جا کر دیکھا وہ دعا کر رہا ہے وہ دعا کر رہا ہے اللہ لوگوں کے پاس اولاد ہے اللہ لوگوں کے پاس اولاد ہے اللہ میرے پاس اولاد نہیں ہے اللہ مجھے اولاد عطا فرما اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن جہنم کے اندر داخل کر دے گا ہمارے قربانی کا اصل مقصد اللہ کی رضا ہو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے اور دوسرا